بسم اللہ الرحمن الرحیم میں گلے چارو کا کیسی اویرنس چینل منی سبسکرائبر ویورز اچھ کشمرا واجا کماش گندگا آئے گا دومینوں کا چھ مال مڈی شمرا پس گندگا آئے گا یا اے واجا لوٹ ہمیشہ کی نشتہ جوستے سی پے کا جاتا ہی درمیان دریا رکشان نے پول لے استے پول لے پشتی نمگا دست چپا دیم کے وہ انگو بیتے وہ گوری چانا تو دیما کنے گو دست راستہ کپی گو جوستے جلگوا تا کنے گو دست چپا چی گیس کا بنتے واجکار لو چمیشی کے مانی جوستے پسانا کتا گے بیماری لگ گتا کے چنی جر جان اور گوش خاص کر چا کتا گوارا گائیں ما گو ڈسٹک ہے اما انتظامیہ ایوانات آسپیٹل ہے جوستے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب آ رہا آئی چیما رہا ہمیں ایڈوائز دیاں وہ ہمیں مشورہ دیں کہ یہ واجکارا گو کم از کم یہ ایریے کے میں ایڈریس شمارا دہا تھا شما مدہ پہرے یہ واجکارا جوستے مسئلے حل پہ کریں نواجا تو درسل سے سائی السلام علیکم جا تو جا کیمرہ میں کمو نازی کا بیا واجرہ فوکس کا اچھا تو جا تی نام آبا گوش منی نام علی احمد تی نام علی احمد یہ سی پولے کر رہا ہے ہاں پولے کر رہا ہے تو چی گورنمنٹ سرکارہ کے ادارہ موجود ہیں ہسپیٹل ایوانات تو شیشہ چی لوٹ ہے میں شیشہ دوا لوٹے کہ منی پتا نہیں منی زمین آمنی ڈکا بیا ہے کس طرح رس کرنا کیوں جاگا کھتا گئے ساکھ نہیں پاس زمین جنت کھتا گئے ہاں تو پسانا اسپرے کرتا گا پدا کے پسانی سر کپن تے دوبارہ پسانا پلا لیچا تو انہوں ہمیں مقصد کرنے کی مکمل اما زمین جنت اسپرے کرنے مکمل اسپر کرنے گی چر بیوار انہوں نے سادا سے ہم امید کرنے کے اما شما ہوتی ہیں چکے جاگا پرکار صاحب کرنا چھلک پیدا پسانی جوستے ما پسانی سے نسل جوستے متاثر ہے کہ اتنے چھانے کی پیدا بھی ہے مازل بھی تھا کہ شما واجہ کا پوچھ داشتا ہوں اور مومن دیکھ شما یہ ویڈیو شیئر کریں اور ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب ایوانات ہے جو اس سے اکس ہستے ہیں اور ہماری کس کے لیے کہ واجہ رکھتا پہ کرا ہے جو اس نے کہ سی پے کے کرا ہے ہمارے بول لیں دریا رکشان سنٹرا وہ دا تی وشتا موٹل کا پیتے وشتا موٹل ہے پشتی سے شما ہاں پشتی سے پشتی شما کے سامنا واجہ تی نام دیتا موبائل گونے نہ تو نمبر میں شبر داتا گت امید کرنے کے مرچی منی ویڈیو شبر پسند بھی تھی میں نتوارا شما وجہ